हजरत मोहतरम ईमान वालों को खिताब है और तीन हस्तियों की अताअत का हुक्म खालिक कायनात इस आयत करीमा में दे रहा है। हमारे मुआशरे के अंदर हम चूंकि अहले सुन्नत व जमात हैं, जहां पर हम किताब व सुन्नत कुरान व हदीस को अपने लिए एक हुज्जत मानते हैं, अपने लिए एक दलील मानते हैं, शरीयत का एक अटल फैसला मानते हैं, उसी तरह इसके साथ साथ हम अहले सुन्नत व जमात इजमाए उम्मत को भी अपने लिए बतौर दलील और हुज्जत मानते हैं। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन, ताबईन, तबा ताबईन, उलमाए मुजतहिदीन, मुफस्सिरीन इकराम, उलमाए इज़ाम, इनके तरीक़ेकार को भी हम अपने लिए बाइसे दलील और बाइसे हुज्जत मानते हैं, तब जब हमें कोई हुक्म कुरान और सुन्नत से ना मिले तो। और इसके साथ साथ हम एक और चीज भी अपने लिए बतौर हुज्जत और दलील मानते हैं, जिसको क़ियास आराई कहा जाता है। अंदाजा लगाना, क़ियास करना, जिस मसले के अंदर ना कुरान पाक की रहनुमाई हो, ना हमें हदीस मुबारका को रोशनी डाले, और उस मसले के ऊपर हमें सलफ सालिहीन का तरीकाकार भी ना मिले, ऐसा मसला अगर मुआशरे के अंदर पैदा हो जाए तो ऐसी सूरत में फिर हम अहले सुन्नत व जमात जो हैं वो सलफ सालिहीन के तरीकाकार को देखेंगे कि आया इसके बरअक्स या इसके खिलाफ या इस जैसा अगर कोई मसला उनके दौर में आया था मिलता जुलता, तो उन्होंने इस मसले का हल कैसे निकाला था, हदीस मुबारका में इसके मुतबादल क्या सबूत मिलता है, कुरान पाक में इस मसले के हिसाब से कोई मिलती जुलती आयात, कोई मिलते जुलते हकाम मिलते हैं कि नहीं मिलते, फिर उन सब को सामने रख कर एक नतीजा रखा जाता है अंदाजे की बुनियाद पर, जिसको क़ियास कहा जाता है। और ये क़ियास भी हम अहले सुन्नत व जमात के नजदीक शरई तौर पर एक हुज्जत और दलील है। और ये क़ियास तब किया जाता है जब किसी मसले में कुरान व सुन्नत और इजमा से हमें रोशनी हासिल ना हो। हज़रत मोहतरम अल्लाह तबारक व तआला ने अपने पाक कलाम में जो हुक्म इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, खिताब रब ने ईमान वालों से किया। आज हर बंदा ये कहता फिरता है कि कुरान और सुन्नत की बात की जाए और कुरान और सुन्नत के अंदर जो कुछ है उन अहकामात की बात की जाए, इसके अलावा ना तो इजमा होता है, ना ही क़ियास होता है, ना ही ये पीरी मुरीदी होती है, ना ही ये तुम्हारे मुक़ल्लिदीन होते हैं जिनकी तुम इक्तिदा करते हो। कोई इमाम आज़म अबू हनीफा नहीं है, कोई इमाम शाफी नहीं है, कोई मालिकी नहीं है, कोई हम्बली नहीं है, कोई फलां नहीं है, कोई फलां नहीं है, कोई वली नहीं होता, कोई मुजतहिद नहीं होता। सिर्फ कुरान और सुन्नत की बात की जाए और कुरान और सुन्नत में जो कुछ है उसी की ही पैरवी की जाए। हजरत ज़िवकार असल हकीकत ऐसे नहीं है। खालिक कायनात ने जो इस पाक आयत करीमा के अंदर इरशाद फरमाया वो तीन चीजों की हुज्जियत को बयान फरमाया है। फरमाया कि लोगों, मेरा कलाम, मेरा हुक्म, मेरी बात, मेरा कुरान तो अटल फैसला है ही है, वो तो दीन इस्लाम के अंदर हुज्जत है ही है, वो तो मेरा अटल हुक्म और फैसला है ही है कि मैं खुद होके खालिक होके फरमा रहा हूं, लोगों अतीउल्लाह, मेरी अताअत करो, मेरा हुक्म मानो, मेरी फरमा बरदारी करो। इसके साथ साथ मैं तुम्हें इस बात का हुक्म भी दे रहा हूं कि मेरे साथ साथ वह अतीउर रसूल, मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की भी तुमने इत्तिबा और पैरवी करनी होगी। कुरान के बाद एक ऐसी हस्ती भी है, खुदा के बाद एक ऐसी जात भी है
جس کے احکامات کو ماننا، جس کی احادیث منورہ کا تسلیم کر لینا اور ان کو پر عمل پیرا ہونا، یہ قرآن کے بعد حجیت کا درجہ کہلاتی ہے۔ قرآن پاک نے تیسرا جو لفظ استعمال فرمایا، آپ سرکار کی حدیث مبارکہ، آپ کے عمل مبارک، آپ کے قول مبارک کو حجیت قرار دے لینے کے بعد فرمایا، لوگو میرا حکم بھی حجیت، میرے محبوب کا حکم بھی حجیت، اور کوئی تیسری بات بھی ہے جس کو میں تمہارے لیے بطور حجت قرار دے رہا ہوں۔ جن کا قول، جن کا فعل، جن کا حکم، جن کا بتایا ہوا مسئلہ تمہارے لیے بطور دلیل اور رہنمائی ثابت ہوگا اور اسے ماننا تمہارے لیے ضروری ہوگا۔ یا باری تعالیٰ وہ کون سے لوگ ہیں؟ فرمایا وَأُولِي الْأَمْرَ مِنْكُمْ، میرے رسول کے بعد یہ وہ اشخاص ہیں جو تم میں سے اولی الامر ہوں گے۔ اولی الامر ہوں گے، یہ جو اولی الامر ہیں اصل میں یہی اس امت کے مجتہدین ہیں، اس امت کے یہی جن کو ہم اجماع امت کہتے ہیں، یہ وہ افراد ہیں جن میں محدثین اکرام بھی آ گئے، مفکرین اسلام بھی آ گئے، علماء اعظام بھی آ گئے، علماء کرام بھی آ گئے، اور اس امت کے تابعین، تبع تابعین اور احناف اور اصحاب تک آپ سرکار کے بعد جتنا بھی اس دور میں یہ علماء کرام کا پیریڈ رہا، وہ سارے کا سارا اجماع امت کے اندر آتا ہے۔ حضرات محترم، خالق کائنات نے لفظ اطاعت کا ذکر فرمایا، اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو۔ اب اطاعت ہمارے لفظوں میں یا ہمارے معنی میں کس معنی میں بھلا استعمال ہوتا ہے؟ لفظ اطاعت فرما برداری کے معنی میں، حکم کی بجا آوری کر لینا، سر تسلیم خم کر لینا، یہ اطاعت کا معنی ہے۔ خالق نے فرمایا، لوگو اطیعوا اللہ، میری اطاعت کرو۔ قابل توجہ بات ہے، اب خالق کی اطاعت، رب نے فرمایا میری اطاعت کرو، تو وہ اطاعت کس درجے کی ہے؟ پہلے درجے کی اطاعت ہے یا آخری درجے کی اطاعت ہے؟ اطاعت میں بھی فرق ہے، فرما برداری کرنے میں بھی فرق ہے۔ باپ اگر بیٹے سے کہتا ہے بیٹا یہ کام کر، ایک معنی تو یہ ہے کہ بیٹا بھاگے بھاگے جا کے وہ کام کر لیتا ہے، یہ بھی اس کی اطاعت اور فرما برداری ہے باپ کے حکم کی۔ ایک یہ ہے کہ 10 منٹ لیٹ جا کے کرتا ہے، فرما برداری یہ بھی ہے۔ لیکن آیا جب رب نے حکم دیا کہ بندہ مومن میری اطاعت کر، تو اس اطاعت سے مراد پہلے درجے کی اطاعت ہے یا آخری درجے کی اطاعت مراد ہے؟ دیکھنا یہ ہے۔ حضرات محترم، مثال کے طور پر نماز کا ٹائم ہو گیا، ظہر کا وقت 12 بجے شروع ہوا، اذان ہوئی، حی علی الصلاۃ کی صدا مؤذن نے لگائی، رب کی طرف سے حکم لاگو ہوا کہ لوگے اے بندے مومن تیرے اوپر رب کی طرف سے حکم ہے اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کر۔ اب بندہ مومن اس کے فرما بردار ہونے کا تقاضا یہ بنتا ہے، وہ بندہ اپنے کاروبار کو چھوڑے، اپنے دنیاوی معاملات کو چھوڑے اور مسجد میں آ کر اقیم الصلاۃ، حی علی الصلاۃ کے حکم کو پر عمل پیرا ہو۔ اس بندے نے آ کے ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ امام صاحب کے ساتھ ادا کر لی، اس نے اللہ پاک کے حکم کے اوپر پیروی کی کہ نہیں کی؟ اقیم الصلاۃ کے اوپر پیروی کی نا۔ اسی طرح ایک بندہ اور ہے، اس نے بھی اذان سنی، 12 بجے اس نے ظہر کی اذان سن لی، کاروبار بند کر رہا ہے 3 بجے، ظہر کی نماز کا وقت تھا 2 بجے کا، جماعت کھسا دی، 3 بجے کاروبار بند کیا، 3:30 بجے وضو کیا، 3:45 بجے آ کے وہ ظہر کی نماز کے لیے وضو کر رہا ہے۔ وضو کر کے ساتھ وہ مسجد میں آ کے تحیۃ الوضو کے 2 رکعت بھی پڑھ لیتا ہے، تحیۃ الوضو کے پڑھ لیتا ہے، تحیۃ المسجد کے بھی رکعت پڑھ لیتا ہے، سنتے بھی ادا کی، فرض بھی اس نے اکیلے پڑھے، ساتھ سنتے پڑھ کے نوافل پڑھ کے پھر وہ مسجد سے باہر گیا 4 بجے کے قریب، حالانکہ وقت ظہر ہی کا تھا۔ ظہر ہی کے وقت میں اس بندے نے آ کے ظہر کی نماز پڑھی۔ آپ مجھے بتائیں اس نے رب کے حکم پہ عمل کیا کہ نہیں کیا؟ رب کے حکم پہ عمل کیا کہ نہیں کیا؟ اقیم الصلاۃ حکم تھا نا، اطاعت کرو، تو اطاعت پہلے نے بھی کی ہے، اس نے بھی کی ہے۔ اس نے کی عین اس وقت جب اس کے اوپر حکم لاگو ہو گیا، اذان ہوئی، وہ فوراً بجا آوری میں آ گیا۔ اس نے اطاعت کی، لیکن اطاعت کس وقت کی؟ آخری وقت میں جا کے۔ اب دونوں کی اطاعت میں فرق ہے۔
दोनों की फरमाबरदारी में फर्क है। पहले ने फरमाबरदारी की, अल्लाह पाक के हुक्म को फौरन तस्लीम कर लिया। दूसरे ने भी फरमाबरदारी की, लेकिन दूसरे के मुतालिक रब का कुरान कहता है फवैलुल लिल मुसल्लीन, फवैलुल लिल मुसल्लीन, ऐसे नमाजी के लिए मेरी हलाकत है। पहला नमाजी जिसने एन टाइम पर नमाज ज़ोहर अदा की इमामत के साथ, जमात के साथ, ऐसे बंदे के हक में सरकार ने फरमाया 27 दर्जे दराजात हैं और सवाब है। जिसने बाद में आके नमाज अदा की, लेट कर गया, हालांकि वक्त के अंदर ही पढ़ा, ऐसे के मुतालिक रब फरमाता है फवैलुल लिल मुसल्लीन आई युअखिरून सलात। सरकार ने फरमाया जो नमाज को ताखीर से पढ़ते हैं, जानबूझ के नमाज को देर से पढ़ते हैं, ऐसे अशखास के लिए फरमाया फवाइल, हलाकत है, तबाही है। अब ये कैसे हो सकता है कि एक बंदा नमाज भी पढ़े और उसके ऊपर अल्लाह पाक की हलाकत भी हो, वाइल भी हो और अल्लाह पाक की बर्बादी भी हो? ये कुरान का फैसला है। तो कुरान को समझने के लिए भी हमें कुरान का सहारा लेना पड़ेगा, सरकार के फरमान का सहारा लेना पड़ेगा। भाई अताअत, रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया अताअत करो, अतीउल्लाह, मेरी अताअत करो। इस अताअत से मुराद हर वक्त की अताअत नहीं है कि हुक्म लागू हो गया था 12 बजे, मैं मानता फिरूं 4 बजे जाके, नहीं। इस अताअत से मुराद अव्वल दर्जे की अताअत है। इस अताअत से मुराद अव्वल दर्जे की अताअत है। जो ही हुक्म लागू हुआ, ए बंदा मोमिन अकीमुस सलाह या अतिमुस सियाम या अतिमुल हज या अतिमुल अमरा, जिस भी हुक्म का रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया कि बंदे रोजा फर्ज हो गया है, तेरे ऊपर नमाज फर्ज हो गई है, तेरे ऊपर ज़कात फर्ज हो गई है, जो ही फर्ज हुआ उस हुक्म को फौरन बजा अवर ले आए और उसको कर गुजरे। ये है अताअत का सही माना। अगर कोई बंदा अताअत को लेट के माना में लेके जाता है, ताखीर के माना में लेके जाता है और समझता है कि पहले और वक्त आखिरी वक्त की अताअत एक ही माना में है, तो ऐसे बंदे के हक में खालिक ने फरमाया फवाइलुन, ऐसे अशखास के ऊपर फरमाया मेरी हलाकत बरसती है। तो हज़रात ज़िवकार, अताअत जो है वो अव्वल दर्जे की मुराद है। रब्बे ज़ुल जलाल की अताअत अव्वल दर्जे की मुराद है। अब जब इतनी बात समझ आ गई, अताअत अव्वल दर्जे की मुराद है, अब अगली बात, इस उम्मत के उलमा इज़ाम ने ये बात लिखी और अपने किताबों में दर्ज कर गए। अताअत का माना जो उन्होंने किया, एक तो आपने किया ना सादा सा फरमा बरदारी और इत्तिबा करना, किसी के हुक्म को तस्लीम कर लेना, ये अताअत का माना। जो इस उम्मत के उलमा इज़ाम ने लिखा, वो कहते हैं अल अताउ अन्नुआलु फी उनुफिही, कहते हैं कि अताअत का माना अपने नाक के अंदर नकेल डलवा लेना, अपने नाक के अंदर नकेल डलवा लेना। जिस तरह हम अपने जानवरों के नाक के अंदर वो रस्सी डाल लेते हैं ना, ताकि छोटे से छोटा बच्चा भी इसको घुमाता फिरे। अताअत का माना अपने नाक में रस्सी डलवा लेना, किसकी? अपने खुदा के नाम की, अपने खुदा के हकामात की। मौला मैं तेरा बंदा हूं, मैं तेरा गुलाम हूं, मैं तेरा आबद हूं, मैं अपने आप को तेरे सुपुर्द करता हूं, तू जैसे चाहे मुझे चलाए, तू जैसे चाहे मुझे चलाए। तू कहेगा खड़ा हो जा तो मैं खड़ा हो जाऊंगा, तू कहेगा बैठ जा तो मैं बैठ जाऊंगा, तू कहेगा मस्जिद में आ जा तो मस्जिद में आ जाऊंगा, तू कहेगा भूखा रहा तो भूखा रहना शुरू कर दूंगा, तू कहेगा जाके मुझे मेरे घर के तवाफ और चक्कर काटना शुरू कर दे तो मैं चक्कर काटना शुरू कर दूंगा। कहा कि अताअत का माना अन्नु आलू फी उनुफिही, अपने नाक के अंदर रब्बे ज़ुल जलाल के अहकामात की रस्सी डलवा लेना है। अब जिसके हाथ में रस्सी आ जाए और जो अपने आप को जो ना बतौर गुलाम के किसी के हाथ में थमा दे, तो उसका फिर आगे से रद्दी अमल क्या होता है? एक जानवर है, घोड़ा है, ऊंट है, उसके नकेल को हम, उसकी रस्सी को किसी बच्चे के हाथ में थमा देना। ऊंट का कद 8 फुट का और उसको 3 फुट का 4 फुट का बच्चा जो है वो भी घुमाए फिरता है। क्यों? कि वो उसके ताबे है, उसकी पैरवी में है, उसके जेरे साया है। अब वो कैसा शख्स होगा जो नकेल भी हाथ में, जिस बंदे के नकेल डली हुई है और वो बंदा अपने आप को गुलाम भी कहे और अपने आप को जो ना मातहत भी कहे, फरमाबरदार भी कहे, मुती भी कहे, और फिर अपने आका की तरफ नजर उठा के कहे कि इस आका को तो कुछ पता ही नहीं, मैं तो उसके अहकामात को नहीं मानूंगा।
اب بندے ہونے کا، عبدیت ہونے کا، غلام ہونے کا تقاضا یہ بنتا ہے، اگر اس نے رب کے حکامات کی رسی اور رب کے حکامات کی نکیل اپنے ناک میں ڈلوائی ہے تو اس کو اوپر ضروری بنتا ہے کہ جو اس کا مالک کہے فوراً اس کو کر گزرے، فوراً اس کو کر گزرے۔ اب رب ذوالجلال نے فرمایا کہ لوگوں، میری اطاعت کا مفہوم یہ ہے کہ گویا تم نے اپنے گلے کے اندر، اپنے ناک کے اندر میرے احکامات کی رسی ڈلوا لی ہے۔ اب تمہارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، سونا کھانا پینا وہ تمہاری مرضی کا نہیں، وہ میں رب ذوالجلال کی مرضی کے مطابق ہے۔ تو اطیع اللہ کا معنی یہ ہے، اللہ کی اطاعت کرو۔ اب اللہ کی اطاعت، یہ تو ہوا قرآن کا فیصلہ کہ اللہ نے فرما دیا اطیع اللہ، میری اطاعت کرو۔ یہ بھی سمجھ آ گئی کہ اس اطاعت سے مراد اول درجے کی اطاعت ہے۔ اس کو ہم اجماع، اس کو ہم جو نا وہ دلیل سمجھتے ہیں، حجت سمجھتے ہیں اپنے دین اسلام کے اندر کہ رب کا جو بھی فیصلہ ہے وہ ہمارے لیے اٹل فیصلہ ہے، اس کے اوپر کسی کا حکم نہیں، کسی کی بات نہیں، اس کے اوپر کسی کا فیصلہ نہیں، وہ اٹل فیصلہ ہے اللہ پاک کی ذات کا، جس کو ہم قرآن کہتے ہیں اپنی اصطلاح کے اندر۔ دوسری اتھارٹی، دوسرا مقام، دوسری ہستی جس کی بات، جس کا فعل، جس کا عمل امت اسلام میں ہر مسلمان کے لیے بطور حجت اور دلیل ہے، جن کی بات کو تسلیم کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، وہ ذات اللہ پاک نے جو شاہ فرمائی، وہ فرمایا وہ اطیع الرسول، وہ میرے رسول کی اطاعت ہے، وہ میرے رسول کی اطاعت ہے۔ میری اطاعت کے بعد فرمایا میرے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کرنا تمہارے اوپر لاگو ایسے ہی ہے جس طرح میری فرما برداری کرنا تمہارے اوپر ضروری ہے۔ اب اطیع الرسول، رسول کی اطاعت کرو۔ اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کس درجے کی ہے؟ جس طرح خدا کی اطاعت پہلے اور آخری درجے کے اعتبار سے میں نے عرض کیا، اس طرح سمجھنا یہ ہے کہ آپ رسول کی اطاعت کس درجے کی ہے، پہلے درجے کی یا کہ آخری درجے کی۔ اللہ پاک کے بارے میں تو سمجھ آ گیا کہ اللہ کے احکامات میں ہم اول درجے کی پیروی کریں گے تو پھر ہم رب کی اطاعت کریں گے۔ آیا رسول کے بارے میں ہم نے کس درجے کی پیروی کرنی ہے؟ آئیں ہم قرآن سے پوچھتے ہیں۔ حضرات محترم، قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو اطاعت کے حوالے سے، فرما برداری کے حوالے سے اور اتباع کے حوالے سے آیات کا ذخیرہ قرآن پاک میں جو نازل فرمایا ہے نا، ٹوٹل تعداد ان آیات کی 40 ہے۔ ٹوٹل آیات جن میں اللہ پاک نے اطاعت کا ذکر فرمایا کہ لوگوں فرما برداری کرو، فرما برداری کرو، فرما برداری کرو، ایسے الفاظ کے ساتھ جتنی آیات استعمال ہوئی ہیں قرآن پاک میں ان کی تعداد 40 ہے۔ 40 آیات ٹوٹل اطاعت کے حوالے سے ہیں۔ اب اگر ہم ان 40 آیات کا مطالعہ کریں تو ان میں سے جو ہے نا وہ 22 آیات ایسی ہیں جن آیات کے اندر خالق کائنات نے یہ فرمایا کہ لوگو اطیع اللہ و اطیع الرسول، اطیع اللہ و اطیع الرسول، کہ اے لوگو میری بھی اطاعت کرو اور میرے رسول کی بھی اطاعت کرو۔ 40 میں سے 22 آیات ایسی ہیں جن میں سے رب نے فرمایا لوگو میرے ساتھ ساتھ میرے رسول کی بھی اتباع اور پیروی کرو۔ باقی کی 18 بچ گئی۔ 18 آیات قرآن پاک میں وہ آیات ہیں جن کے اندر خالق کائنات نے صرف یہ فرمایا ہے کہ لوگوں صرف میرے محبوب کی اطاعت کرو، جن میں خالق نے یہ فرمایا ہے کہ لوگوں صرف اور صرف اور صرف میرے محبوب کی اتباع اور فرما برداری کرو۔ 40 آیات ٹوٹل جن میں سے 22 اپنے اور اپنے محبوب کے بارے میں استعمال فرمائی کہ لوگوں میرا اور میرے محبوب کا حکم مانو، اور باقی کی 18 آیات ایسی ہیں جن میں خالق نے صرف اور صرف اپنے محبوب کی ہی فرما برداری کو بیان فرمایا ہے۔ اب ان آیات کے مجموعے سے بات آپ حساب لگا لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک آپ سرکار کی اتباع اور فرما برداری اور آپ کی جو ہے نا وہ بات تسلیم کرنے کی کتنی اہمیت ہے۔ دوسرے لفظوں میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ 40 کی 40 آیات ہی ایسی ہیں جن کے اندر خالق کائنات نے اپنے محبوب کی اتباع کا حکم دیا ہے، اور 40 میں سے 22 آیات میں خالق نے اپنی اطاعت کا حکم دیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خدا اور اس کے مصطفیٰ کی اطاعت میں
جب دونوں میں تضاد آ جائے، دونوں میں وقتی ٹکراؤ آ جائے، تو ان دونوں میں سب سے زیادہ ضروری اطاعت کس کی ہے؟ خدا کی اطاعت یا اس کے پیارے مصطفیٰ کی اطاعت؟ دونوں میں سے زیادہ ضروری اطاعت اور فرمانبرداری کس کی ہے؟ حضرات محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو تسلیم کرنا اور ماننا، تسلیم کرنا اور اطاعت کرنا، یہ بھی فرض کی حیثیت میں ہے۔ اب دوسری طرف ایک بندے کے اوپر آپ سرکار کا حکم لاگو ہو گیا، آپ سرکار نے اسی لمحے بندے سے کہا، اے بندہ مومن، اے میرے امتی، اے میرے صحابی، اے میرے فرمانبردار، یہ میرا فلاں کام کر۔ 12 بجے کا ٹائم ہے، ظہر کی نماز کا وقت ہے، ادھر حی علی الصلاۃ کی صدا لاگو ہوئی، نمازی نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آ گیا، اس نے آ کے کہا 4 تکبیر نماز ظہر فرض، اللہ اکبر کہہ کے قیام میں کھڑا ہو گیا، الحمدللہ رب العالمین پڑھ رہا ہے۔ کیا کر رہا ہے بولا؟ رب کے حکم پر عمل کر رہا ہے، رب کے حکم کی اطاعت اور فرمانبرداری کر رہا ہے۔ حکیم اطیع اللہ کے اوپر عمل کر رہا ہے نا، اطیع اللہ کے اوپر نماز پڑھ رہا ہے، رب کے حکم کو مان رہا ہے۔ اب اسی قیام کے اندر ابھی اس نے رکوع نہیں کیا تھا، سجدہ نہیں کیا تھا، یا ایک رکعت پڑھ لی تھی، اگلی رہتی تھی پڑھنے والی۔ اسی نماز کے دوران اسی امتی کو، اسی کلمہ گو کو، اسی لمحے آپ سرکار آواز دے لیں، آپ سرکار آواز دے لیں کہ اے فلاں شخص جو تو نماز میں کھڑا ہے، الحمدللہ رب العالمین کہہ رہا ہے، مالک یوم الدین کہہ رہا ہے، تجھے اب میں محمد کا حکم ہے نماز چھوڑ کے آ اور آ کے میری بات سن۔ اسے اسی لمحے دوسرا حکم اس کے مصطفیٰ کا جاری ہو جائے۔ اب اس نے دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر کون سا حکم زیادہ لاگو ہوتا ہے۔ یہاں پہ اطاعت کس درجے کی ہے؟ خدا اور اس کے مصطفیٰ کے مابین اگر وقتی طور پر ٹکراؤ آ جائے اطاعت کے زمرے میں، تو پھر دیکھا جائے گا ان دونوں اطاعتوں میں سے زیادہ ضروری اطاعت کس کی ہے، خدا کی یا اس کے مصطفیٰ کی۔ اب بندہ کھڑا ہے قیام کے اندر، نماز کے اندر، رب کی اطاعت کر رہا ہے، رب کے حکم کو مان رہا ہے، ادھر دوسرا حکم اس کے مصطفیٰ کا لاگو ہوا، اے بندہ مومن میری آ کے بات سن یا میرا فلاں کام کر۔ قرآن کہتا ہے، حدیث کہتی ہے، صحابہ کرام کا اجماع کہتا ہے، اس بندہ مومن کے اوپر یہ بات لاگو اور فرض ہے کہ یہ بندہ مومن اس وقت جب کہ رب کے حکم کی تعمیل میں کھڑا تھا، نماز میں کھڑا تھا، اطاعت خدا میں کھڑا تھا، یہ رب کی اطاعت چھوڑ دے، رب کی نماز کو توڑ دے اور جا کے مصطفیٰ کا حکم جا کے سنے اور مانے۔ اس کے اوپر یہ بات لاگو ہے کہ رب ذوالجلال کی اطاعت کو وقتی طور پہ مؤخر کر دے، چھوڑ دے، توڑ دے، لیکن مصطفیٰ کے حکم میں ایک لمحے بھر کے لیے بھی تاخیر نہ ہونے دے۔ ایک صحابی سرکار کی بارگاہ میں نماز پڑھ رہے ہیں مسجد نبی شریف کے اندر، سرکار نے آواز دے دی، فرمایا کہ بندے فلاں میرے آ کے بات سن اور میرا یہ سودا لے کے آ بازار سے۔ سرکار نے پیسے دیے، وہ سودا لینے کے لیے بازار میں گیا، 4 قدم چل کے گیا، سودا لیا، تجارت کی، پیسے کم زیادہ کروائے سودے میں، واپس لا کے سرکار کو دیا، اور واپس مسجد میں آ کے جہاں سے نماز توڑ کے گیا تھا نا، وہاں سے آ کے دوبارہ شروع کی اور آگے پڑھنا شروع کر دی۔ جب سلام پھیرا تو ساتھیوں نے کہا، یار تو نے آدھی نماز پڑھی تھی، توڑ کے چلے گئے، واپس آ کے وہیں سے دوبارہ شروع کر لی، چاہیے تھا اعادہ کرتا، دوبارہ پڑھتا۔ تو کہا نہیں، میں تو سرکار کے کام گیا ہوا تھا۔ کہا اچھا چلو سرکار سے جا کے پوچھتے ہیں نماز ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی۔ اب سرکار کی بارگاہ میں گئے، عرض کیا حضور سے نے نماز پڑھی تھی، آدھی توڑ کے گیا، آدھی آ کے دوبارہ شروع کر لی، ہوئی ہے کہ نہیں۔ سرکار نے پوچھا کیا تو نے ایسا کیا؟ جی یا رسول اللہ میں نے ایسا ہی کیا ہے، کیوں؟ عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ آپ کے کام جانے سے نماز نہیں ٹوٹتی، آپ کے کام جانے سے نماز نہیں ٹوٹتی، چونکہ میں آپ کی اتباع میں تھا، آپ کی پیروی میں تھا، آپ کے حکم کو تسلیم کر رہا تھا، تو میری نماز نہیں ٹوٹی۔ سرکار مسکرائے، فرمایا جا تیری نماز ہو گئی ہے، جا تیری نماز ہو گئی۔ تو حضرات ذوالوقار اس بات سے یہ بات واضح ہوئی کہ اگر وقتی طور پر ایک طرف خدا کی اطاعت ہو،
ایک طرف پیارے مصطفیٰ کی اطاعت ہو تو وقتی طور پر خدا کی اطاعت کو چھوڑ دیا جائے گا، لیکن مصطفیٰ کی اطاعت میں فرق نہیں آنے دیا جائے گا۔ حضرت مولا علی کی نماز عصر جو قضا ہوئی نا، انہوں نے ہمارے سامنے بڑا فیصلہ رکھا۔ نماز عصر وہ جو صلاۃ وسطیٰ ہے اور مومنوں کو ان کے والدین سے بڑھ کر عزیز ہے، جب قضا ہونے لگی نا تو آپ کی آنکھوں سے جب آنسو چھلکے تو سرکار کے چہرہ والضحیٰ کے اوپر پڑے تو سرکار نے آنکھیں کھولی، حالانکہ سرکار جاگ رہے تھے، اور اگر بظاہراً آنکھیں سو بھی جائیں تو سرکار نے فرمایا لوگو تنام عینایا ولا ینام قلبی، میری آنکھیں سو جاتی ہیں، میرا دل کبھی نہیں سوتا، میں دل کی آنکھ سے ہر لمحہ کائنات کا دیدار اور نظارہ کرتا ہوں۔ سرکار دیکھ رہے تھے آج میرے عاشق کا، اس محب کا امتحان ہے جسے میں نے اتنا سکھایا ہے، پڑھایا ہے، لکھایا ہے، آج کس مقام پہ پہنچا ہے، میرے مقام کو سمجھا بھی ہے کہ نہیں سمجھا، امتحان تو لیا جائے۔ آج یہ کرتا کیا ہے؟ اس کے سامنے مقام مصطفیٰ زیادہ ہے یا مقام خدا زیادہ ہے؟ یہ کیا آج فیصلہ رکھتا ہے امت کے سامنے؟ سرکار نے بظاہراً آنکھیں بند کی ہیں، دل کی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں کہ علی کیا کرتا ہے۔ علی بھی پھر محمد مصطفیٰ کی گود میں تربیت لینے والے تھے، انہیں معلوم تھا کہ ایسے لمحے میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے۔ نماز قضا ہو رہی ہے، سورج غروب ہو رہا ہے، دیکھا عین غروب کے قریب آ گیا، مغرب کا ٹائم شروع ہونے والا ہے، تو جب آنکھ چھلکی چہرے سے، آنکھ سے قطرہ نکل کے سرکار کے چہرے پہ پڑا، سرکار نے اپنی آنکھیں کھولی، پوچھا علی کیوں رو رہے ہو، کس بات نے تجھے رلا دیا؟ عرض کیا یا رسول اللہ آپ کی اطاعت اور فرما برداری میں تھا کہ نماز عصر قضا ہو گئی، نماز عصر قضا ہو گئی۔ تو عرض کیا، سرکار نے فرمایا علی نماز پڑھ لو۔ عرض کیا حضور قضا پڑھوں آپ کے ہوتے ہوئے؟ یہ بات میری محبت گوارا نہیں کرتی حضور، میں نے ادا پڑھنی ہے، ادا پڑھنی ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ سرکار نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا اور اٹھا کے دعا کی کہ اللہم ھذا علی طاعتی کا و طاعتی حبیبی کا فردی علیہ الشمس، اے اللہ یہ جو علی ہے یہ تیری بھی فرما برداری کر رہا تھا اور تیرے محبوب کی بھی فرما برداری کر رہا تھا، مولا اس کے نتیجے میں فردی علیہ الشمس، اس کے لیے سورج کو واپس پلٹا دے، اس کے لیے سورج کو واپس پلٹاتے ہیں۔ تو مورخین کرام نے لکھا، مفسرین کرام نے، کہ اسی وقت دوبارہ سورج پلٹا اور عصر کے ٹائم جہاں سے شروع ہوتا ہے وہاں پہ آیا، پھر مولا علی نے نماز عصر ادا فرمائی۔ حضرات ذی وقار اس روایت کو بڑے چوٹی کے محدثین کرام نے بیان کیا اور اپنی اپنی کتابوں کے اندر لکھ کے گئے کہ سرکار نے سورج کو واپس پلٹایا، لیکن بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں، بات یہ ہے مولا علی شیر خدا یہ فیصلہ کر کے گئے کہ لوگوں ایک ہی وقت کے اندر ایک طرف اطاعت خدا ہو، خدا کے حکم کی تعمیل ہو، اور دوسری طرف اطاعت مصطفیٰ ہو، تو میں علی کا فیصلہ سامنے رکھنا، وقتی طور پر رب ذوالجلال کی اطاعت کو چھوڑ دینا، محمد مصطفیٰ کی اطاعت میں فرق نہ آنے دینا۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اگر رب کے حکم کی عدولی ہو جائے، رب کے حکم کی نافرمانی ہو جائے، رب کا حکم قضا ہو جائے تو اس کی بعد میں ادا ہوتی ہے، رب کے حکم کی بعد میں ادا ہوتی ہے، وہ بعد میں بھی پڑھا جا سکتا ہے، اور اگر بالفرض رب ناراض بھی ہو جائے، رب ناراض بھی ہو جائے تو رب کو بعد میں منوایا بھی جا سکتا ہے۔ 2 نفل پڑھو رب راضی ہو جائے گا، 4 روزے رکھ لو رب راضی ہو جائے گا، بڑا مہربان ہے وہ رحمان الرحیم، شروع میں اس نے فرما دیا، فرمایا رب ناراض ہو جائے اس کو منانا بڑا ہی آسان ہے، رب کے حکم کی نافرمانی ہو جائے اس کی بھی بعد میں قضا ہے۔ لیکن یاد رکھو علی کا فیصلہ، یہ جو نگاہیں کی قضائیں ہوتی ہیں نا یہ کبھی ادا نہیں ہوتی، یہ کبھی ادا نہیں ہوتی۔ آج موقع ملا ہے مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھنے کا، جی بھر کے دیکھ لو، وہ نمازیں قضا ہوں پھر ادا ہوں، نمازیں قضا ہوں پھر ادا ہوں، لیکن نگاہوں کی قضائیں پھر کب ادا ہوں؟ کہا میرا فیصلہ یہ ہے کہ اگر رب ذوالجلال کے حکم کے خلاف یا رب ذوالجلال کے اطاعت کے برعکس محمد مصطفیٰ کی اطاعت آ جائے تو پھر قرآنی فیصلہ اور میں علی کا فیصلہ یہ ہے کہ مصطفیٰ کی اطاعت کو سامنے رکھو، رب ذوالجلال کے اطاعت کو وقتی طور پہ چھوڑ دو۔ کیوں؟ کہ اس کی قضا بعد میں ہے۔ محمد مصطفیٰ کے حکم کی اطاعت کی اور پیروی کی، اتباع کی اہمیت یہ ہے، خالق کائنات نے ہر عبادت کے لیے
نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکوٰۃ ہے. ہر عبادت کے لیے خالق کائنات نے ایک وقت متعین کیا ہے. ایک وقت فجر کا جب ٹائم ہوگا نا, اذان کا, صبح اذان کا ٹائم ہوگا, اذان ہوگی تو نماز ادا کی جائے گی. ٹائم نہیں تو فجر کی نماز آپ کے اوپر فرض نہیں ہے. 11 بجے کا جو ٹائم ہے دن کا یا رات کا, اس وقت آپ کے اوپر فجر کی نماز فرض نہیں ہے. کیوں؟ وہ فجر کا ٹائم ہی نہیں. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, مقررہ وقتوں کے ساتھ نماز فرض ہے. ظہر کا ٹائم ہوگا تو ظہر فرض ہوگی, جمعے کا دن آئے گا تو جمعہ فرض ہوگا, اتوار کو نہیں ہوگا. رمضان آئے گا تو روزہ فرض ہوگا, شوال میں نہیں ہوگا. ذی الحج کا مہینہ آئے گا تو جو نا حج فرض ہوگا, شوال میں نہیں ہوگا, کسی اور مہینے میں نہیں ہوگا. تو عبادات جو رب ذوالجلال کے ساتھ خاص ہیں, جن کا حکم رب نے قرآن میں فرما دیا, ان کے لیے خالق کائنات نے وقت کی قید لگائی ہے. بڑی قابل توجہ بات ہے. ہر عبادت کے لیے رب نے وقت کی قید لگائی ہے. وقت نہیں تو عبادت بھی نہیں کی جائے گی, بندہ گناہگار بھی نہیں ہوگا. 11 بجے بندہ نماز نہ پڑھے تو بندہ گناہگار ہے نہیں نا, گناہگار, چونکہ اس کے اوپر فرض ہی نہیں ہے. اتوار کو اگر وہ جمعہ نہ پڑھے تو گناہگار ہوگا نہیں, چونکہ اتوار کو جمعہ ہوتا ہی نہیں. اگر وہ شوال میں روزے نہ رکھے, زکات میں روزے نہ رکھے تو کیا گناہگار ہوگا؟ نہیں ہوگا, کیونکہ شوال اور زکات میں روزے فرض ہی نہیں, روزے رمضان میں فرض ہیں. تو ہر عبادت کا رب ذوالجلال نے ایک ٹائم مخصوص کیا ہے, ہر عبادت کا ایک وقت مخصوص کیا ہے. اگلی بات یہ کر جاؤں, اطاعت مصطفیٰ, اتباع مصطفیٰ, پیروی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایسی چیز ہے, یہ ایسی, اس کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ خالق کائنات نے اس کے لیے کسی وقت کا تعین نہیں کیا, کسی وقت کا تعین نہیں کیا. فرمایا لوگوں میری عبادت وقت پر ہوگی, میری فرما برداری وقت پر ہوگی, میری اطاعت فرما برداری پہ ہوگی. لیکن جب بات آ جائے مصطفیٰ کی پیروی کی, جب بات آ جائے میرے محبوب کے اتباع کی, جب بات آ جائے ان کے بات کو تسلیم کرنے کی, فرمایا پھر صبح شام نہیں دیکھنا, پھر 12 بجے 11 بجے کا ٹائم نہیں دیکھنا, پھر محرم سفر کے مہینے نہیں دیکھنے. مولا پھر کیا دیکھنا؟ فرمایا پھر حکم یہ ہے, وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. فرمایا صبح شام, رات ہو یا دن ہو, کوئی بھی پہر ہو, 24 گھنٹے تم نے محبوب کی حمد و صلات بیان کرنی ہوگی. تو سبحوہ, محبوب کی تعریف کرنی ہوگی. وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. فرمایا صبح شام, صبح شام 24 گھنٹے تم نے پھر میرے محبوب کی توقیر کرنی ہوگی. وَتُوَقِّرُوهُ وَتُعَزِّرُوهُ, میرے نبی کے حکم کو ماننا ہوگا, ان کی توقیر کرنی ہوگی, ان کی تعریفات کرنی ہوگی. سب بُكْرَةً وَأَصِيلًا, صبح شام. فرمایا میری اطاعت, میری فرما برداری کے لیے وقت کی قید ہے. وقت کے اندر کرو, وقت نہیں ہے تو نہ کرو, گناہگار نہیں ہوگے. لیکن جب میرے محبوب کی اتباع کا وقت آ جائے, محبوب کسی حکم کا آرڈر دے دے, تو فرمایا پھر تم نے وقت نہیں دیکھنا کہ خدا کی عبادت کا ٹائم ہے یا میرے دنیا داری کاروبار کا ٹائم ہے. ہر کام کو چھوڑ کر, ہر حکم کو چھوڑ کر, ہر عبادت کو چھوڑ کر صرف اور صرف مصطفیٰ کی احکامات کی تم نے پیروی کرنی ہوگی. تو مولا علی نے یہی ہمارے سامنے حکم رکھا, یہی فیصلہ رکھا کہ رب ذوالجلال کے حکم کو وقتی طور پر مؤخر کر دے. چھوڑا نہیں کہ نماز نہیں پڑھی اثر کی, وہ الگ بات ہے کہ بعد میں پڑھی, چھوڑا نہیں, لیکن وقتی طور پر مؤخر کر دیا. کیوں؟ وجہ یہ تھی کہ وہ نماز اطاعت خدا تھی, اور ادھر سرکار کے آرام کا لحاظ رکھنا یہ اطاعت مصطفیٰ تھی. سرکار کے آرام کا لحاظ رکھنا یہ اطاعت مصطفیٰ تھی. اطاعت خدا اور اطاعت مصطفیٰ جب دونوں ایک ہی لمحے میں مولا علی کے سامنے وہ فیصلہ آ گیا نا کہ میں کیا کروں, تو انہوں نے وقتی طور پر اطاعت خدا چھوڑ دیا, کیونکہ اطاعت خدا بعد میں ہو سکتی ہے. رب کی اطاعت بعد میں بھی ہو سکتی ہے, نماز بعد میں پڑھی جا سکتی ہے قضا کر کے, لیکن اطاعت مصطفیٰ میں اگر خلل آ جائے, بندہ نافرمانی کر دے, بعد میں بندہ بخشا نہیں جائے گا. مولا علی کے سامنے یہ پتا تھا نا ان کو کہ اگر خدا ناراض ہو جائے نا, خدا ناراض ہو جائے, اللہ نہ کرے کسی سے خدا ناراض ہو, اگر خدا ناراض ہو جائے گناہگار کے اوپر, تو بندہ مومن توبہ کر لے, رب معاف کر دیتا ہے, راضی ہو جاتا ہے. توبہ کر کے
बंदा अल्लाह की बारगाह में महबूब का वसीला पेश कर दे, महबूब का वसीला पेश कर दे, रब माफ कर देता है। खुदा को राजी करने के लिए कायनात वालों के पास महबूब की जात बतौर जरिया है। महबूब जब ये जुल्म कर लें जानों के ऊपर तो आपकी बारगाह में आ जाएं, आपसे आके कहें कि या रसूल अल्लाह हम गुनाहगार हैं, गुनाह कर बैठे, आप सिफारिश कर दें कि मौला इन्हें माफ फरमा। जब आप हाथ उठा देंगे ना तो हम भी इन्हें माफ कर देंगे, जब आप माफ फरमा देंगे तो हम भी इन्हें माफ कर देंगे। तो हजरत मोहतरम, अगर खुदा नाराज हो जाए तो खुदा को राजी करने के लिए कायनात वालों के पास मुस्तफा की जात बतौर जरिया है। रब को राजी किया जा सकता है मुस्तफा के जरिए से। लेकिन जुमला बड़ा आपके लिए मैं पते का दे रहा हूं, अगर किसी बंदे के ऊपर, किसी उम्मती के ऊपर, किसी भी शख्स के ऊपर मुस्तफा नाराज हो जाएं, खुदा ना करे मुस्तफा नाराज हो जाएं, तो कायनात के अंदर कोई भी हस्ती ऐसी नहीं है जो उस बंदे को बाद में बख्शवा सके, उस बंदे को बाद में बख्शवा सके या उसके ऊपर अल्लाह पाक की रज़ाएं नाज़िल हो, ऐसा कभी नहीं होगा। रब नाराज हो जाए तो उसको मनाया जा सकता है, मुस्तफा नाराज हो जाए तो कोई मनाने वाला नहीं है। इतने लाडले महबूब हैं। तो हज़रत ज़िबकार अतीउल्लाह व अतीउर रसूल में आपको फर्क पता चल गया कि खालिक ने फरमाया लोगों मेरी अताअत भी अव्वल दर्जे की है, अव्वल दर्जे की, उसमें भी जो ही मेरा हुक्म लागू हुआ फौरन मानना तुम्हारे लिए जरूरी हो गया। अब दूसरा लफ्ज खालिक ने फरमाया था वातीउर रसूल, मेरे रसूल की इत्तिबा करो। अब उसमें भी आपको पता चल गया कि वो अताअत रसूल जो है वो किस जुमरे में आती है और उसकी अहमियत क्या है, किस लेवल पे जाकर उसको मानना है कि अताअत मुस्तफा को हमने अताअत खुदा से भी पहले मानना है। जो कि 40 आयात है ना कुरान पाक में टोटल आयात के हवाले से, जिनमें से 22 आयात रब ने अपने बारे में और अपने महबूब के बारे में नाज़िल फरमाई कि लोगों मेरी और मेरे महबूब की अताअत करो, मेरी और मेरे महबूब की अताअत करो। और बाकी की 18 आयात खालिक के कायनात ने सिर्फ अपने महबूब की अताअत में नाज़िल फरमाई है। मैं लोगों मा आताकुम रसूल फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहु, जो कुछ भी मेरा नबी तुम्हें दे दे वो ले लिया करो, जिससे तुम्हें मना कर दो उससे रुक जाया करो। अपना फरमाया ही नहीं कि मैं किसी बात का हुक्म दूं या ना दूं, नहीं, मा आताकुम रसूल, जो भी तुम्हें रसूल दे दे, तुम्हारे हक में जो फैसला कर दे वो ले लो, वमान हाकुम जिससे मना कर दे फंतहु रुक जाओ। फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम, महबूब आप ऐलान कर दें, अपनी बात नहीं की कि मैं करने लगा हूं, आप ऐलान कर दें ला युहक्किमुका, जब तक आपको वो अपना हाकिम तस्लीम नहीं कर लेते, ला युमिनून, हम इनको मोमिन बनाएंगे ही नहीं। आपकी हाकिमियत, आपका इख्तियार, आपकी सरदारी, आपकी इत्तिबा, आपकी पैरवी, आपके हुक्म की तामील, फरमाया हमारे हकामात से भी इनको ऊपर ज्यादा जरूरी और अहम है। हजरत मोहतरम, ये अताअत मुस्तफ़ा का दर्जा है। अताअत मुस्तफ़ा का दर्जा ये है कि खालिक कायनात ने अटल फैसला फरमा दिया। अब इसकी अहमियत एक और आयत करीमा से भी आपके सामने आ गई। खालिक कायनात की अताअत भी जरूरी और मोहम्मद मुस्तफ़ा की अताअत भी जरूरी। अब इन दोनों में आपको यह भी पता चल गया कि कौन सी ज्यादा जरूरी, अताअत खुदा से भी पहले अताअत मुस्तफ़ा जरूरी। अब इसका सबूत भी कुरान पाक से मिलता है कि नहीं मिलता, कि कुरान भी इसके ऊपर को दलालत करता है कि नहीं कि वाकई ही खुदा की अताअत ही या मुस्तफ़ा की अताअत ही खुदा की अताअत है, कि मुस्तफ़ा का हुक्म मान लो तो गोया हमने खुदा का हुक्म मान लिया। खालिक ने खुद इसके ऊपर मोहर लगा दी, फरमाया लोगों मैं युतिर रसूला फक़द अता अल्लाह, मेरे महबूब की बात को मानना, उसे सर तस्लीम खम कर लेना, उसकी इत्तिबा करना, ये बज़ाहरन दो बातें हो सकती हैं कि खुदा और मुस्तफ़ा में फर्क वाली बात। फरमाया बज़ाहरन तुम्हारे माइंड के मुताबिक, तुम्हारी अकल के मुताबिक दो बातें हो सकती हैं, नहीं, हकीकत में दोनों एक ही हैं, हकीकत में दोनों एक ही हैं। मैं युतिर रसूला फक़द अता अल्लाह, जिसने मेरे रसूल की अताअत कर ली गोया उसने मैं खुदा ही की अताअत और फरमाबरदारी कर ली। अच्छा, यहां पे एक बड़ी आपको पते की बात बताऊं, बज़ाहरन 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 अगर खुदा की नाफरमानी हो, बज़ाहरन खुदा की नाफरमानी हो और हकीकत में मुस्तफ़ा की फरमाबरदारी हो,
बज़ाहिरन खुदा की नाफरमानी हो और हकीकतन रब महबूब की फरमाबरदारी हो, तो ये फरमाबरदारी भी रब की ही फरमाबरदारी कहलाएगी। रब की नाफरमानी हो, महबूब की फरमाबरदारी हो, तो रब कहेगा मैंने तुझे माफ किया, उसकी जो कर ली मेरी हो गई। नमाज छोड़ना रब की नाफरमानी है ना, नमाज छोड़ना रब की नाफरमानी है ना। लेकिन मौला अली ने जब छोड़ी असर की नमाज, कज़ा हुई, तो नाफरमानी की थी ना, रब की नमाज ना पढ़ के नाफरमानी थी ना। लेकिन सरकार ने जुमला क्या बोला, बुखारी शरीफ में मौजूद है, मुस्लिम में भी है, दीगर किताबों में भी सरकार ने जुमला बोला ना, उस जुमले की अहमियत को समझें। सरकार ने फरमाया अल्लाहुम्मा हाजा अलीजुन ताअती का व ताअती हबीबी का। बज़ाहिरन तो ना नमाज ना पढ़ना नाफरमानी थी, लेकिन सरकार क्या कह रहे, ऐ अल्लाह ये जो अली है ना, हाजा अलीजुन ताअती का, ये तेरी फरमाबरदारी कर रहा था। बज़ाहिरन तो नाफरमानी थी, नमाज ना पढ़ना नाफरमानी है, लेकिन महबूब क्या कह रहे हैं, ताअती का, मौला ये तेरी फरमाबरदारी कर रहा है, व ताअती हबीबी का, और साथ तेरे महबूब की भी फरमाबरदारी कर रहा है। बज़ाहिरन अगर रब की नाफरमानी हो और हकीकत में मुस्तफा की फरमाबरदारी हो, तो रब उसे भी अपनी फरमाबरदारी करार देते हैं। तुमने महबूब की जो कर ली, चूंकि उसका और मेरा कोई फर्क नहीं है ना, उसकी फरमाबरदारी मेरी फरमाबरदारी, फिर इसका नतीजा क्या निकलता है, जो इस जुमरे में आकर इस लेवल पे जाके महबूब की इत्तिबा करता है ना, कि रब्बुल जलाल के अहकामात से भी पहले महबूब के अदब और लिहाज और आपके इत्तिबा का लिहाज रखता है, जो इस लेवल पे जाके महबूब की इत्तिबा करता है, उसके लिए फिर नतीजा क्या निकलता है, उसको इनाम क्या मिलता है। सरकार ने फिर उसका इनाम भी फरमाया, फरमाया मौला रद्दी अलैहि शम्स, इसके लिए सूरज को वापस पलटा दे, सूरज को वापस पलटा दे, ये एक लफ्जी माना है, लेकिन इसकी अगर आप बैकग्राउंड में जाके देखें, इसकी हकीकत में जाके देखें, तो माना ये है मौला चूंकि इसने तेरे महबूब की इत्तिबा की है, तेरे महबूब की फरमाबरदारी की है, अदब का लिहाज रखा है, तो मौला इस अली के लिए अब अपनी तकदीर का रुख बदल के रख दे। तकदीर, सूरज का लौटना वापस तकदीर है ना, तो लफ्ज तो साथ सूरज वापस पलटा, लेकिन मुरादी माना यह है मौला तकदीर बदल दे। तो गोया जो बंदा महबूब की इत्तिबा इस लेवल पे जाके करता है, तो अल्लाह पाक उस बंदे के लिए अपनी तकदीर भी बदल के रख देता है। यह है माना इत्तिबाए खुदा और इत्तिबाए मुस्तफा का। अब तीसरी बात आखिरी में आपके सामने करने लगा हूं। कहा यह जाता है कि चलो इत्तिबाए खुदा तो हुई, मान लिया, इत्तिबाए रसूल भी हुई, यह भी मान लिया, लेकिन तीसरा जो एक हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं इजमाए उम्मत का, कि इनके अलावा कुछ और भी हैं जिनकी बात को मानना उम्मत के लिए जरूरी है। मसलन अहनाफ कहते हैं कि हम इमाम अबू हनीफा को मानते हैं, शवाफे कहते हैं हम शाफी को मानते हैं, मालिकी कहते हैं हम इमाम मालिक को मानते हैं, या इमाम अहमद बिन हंबल को मानते हैं, फलां को मानते हैं, फलां को मानते हैं। आया इनके इत्तिबा तुम क्यों करते हो? कुरान और सुन्नत की इत्तिबा तो की जाए, कुरान और हदीस की इत्तिबा तो की जाए, लेकिन इन आइम्मा इज़ाम की इत्तिबा क्यों की जाए? जो कुरान में है बस वो मानो। तो मैंने कहा नहीं मेरे भाई, असल में तीन चीजों की इत्तिबा का रब ने हुक्म दी है। जो आयत करीमा मैंने पढ़ी, इसमें खालिक ने तीन लफ्ज इस्तेमाल फरमाया, फरमाया लोगो अतीउल्लाह, मेरी भी अतात करो, व अतीउर रसूल, और मेरे रसूल की भी इत्तिबा करो, और तीसरा लफ्ज खालिक ने फरमाया व उलिल अम्री मिनकुम, व उलिल अम्री मिनकुम, फरमाया तुम में से जो उलुल अमर अफराद हैं उनकी भी इत्तिबा करो। अब उलुल अमर अफराद कौन हैं? जिनकी इत्तिबा खालिक ने अपने महबूब और अपनी इत्तिबा के बाद फर्ज करार दे दी कि इनकी भी इत्तिबा तुम्हारे ऊपर वही अहमियत रखती है, वही दर्जा रखती है जो मेरी और मेरे मुस्तफा की अहमियत है, उनकी भी इत्तिबा करो। अब वो उलुल अमर अफराद कौन से हैं जिनकी इत्तिबा करना रब ने हमारे ऊपर फर्ज कर दिया? अब उलुल अमर अफराद, एक तो इस आयत करीमा की तफसीर इसी आयत करीमा ने ही कर दी। फरमाया कि ईमान वालों उलुल अमर जो होंगे ना अफराद, उलुल अमर साहिब इक्तिदार और साहिब अमर अफराद, फरमाया उनकी पहली निशानी ये होगी कि वो हुआ मेन कुम, वो तुम में से ही होंगे, वो तुम में से ही होंगे, कोई ऐरे गहरे नहीं होंगे। क्योंकि पीछे खिताब था ना ईमान वालों को, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों अतीउल्लाह, अल्लाह की अताअत करो,
वातियु रसूल, और उसकी रसूल की अताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम, और जो तुम में से उलिल अम्र होंगे उनकी इत्तिबा करो। एक तो ये पता चल गया कि उलिल अम्र जो हैं वो मोमिनों में से ही होंगे, वो बेईमान नहीं होंगे, ईमान वाले होंगे, कलिमा गो होंगे। एक कह तो हमें कुरान पाक ने ही बता दी कि उलिल अम्र ईमान वाले होंगे। अब दूसरी निशानी उलिल अम्र की क्या है? बुखारी शरीफ में सरकार का फरमाने निशान है। आप सरकार ने शाह फरमाया कि लोगों, लौ उमिरा बिमासियतिन ला समअ वला ताअता, अगर कोई शख्स तुमको मासियत यानी गुनाह की या नाफरमानी की या तुम्हें फाशी की या इस्लाम से हट के दावत दे, इस्लाम के खिलाफ तुमको दावत दे, लौ उमिरा बिमासियतिन, तो ला ताअता वला समअ, तो ना उसकी बात को सुनना है ना उसकी बात को मानना है। क्या फरमाया कि अगर कोई बंदा तुम्हें इस्लाम के खिलाफ दावत दे तो उसकी बात को सुनना भी नहीं और उसकी बात को मानना भी नहीं। यह सरकार का फरमान। फरमाया कि ऐसा शख्स जो इस्लाम के खिलाफ भी बात ना करे, उसकी बात इस्लाम के मुताबिक हो और हो भी मिनकुम, तुम्ही में से मोमिन हो, मोमिन भी हो, बात भी इस्लाम के मुताबिक करे, इस्लाम के मिजाज के मुताबिक करे। मौला अगर ऐसा बंदा हमें मिल जाए जो इस्लाम की बात करे, मोमिन हो और नाफरमानी की, बेअदबी की, गुस्ताखी की और गुनाहों की बात भी ना करे, फिर उसकी बात की अहमियत क्या है, उसकी बात का दीन इस्लाम में जो ना वो एक दर्जा क्या है। आप सरकार ने फरमाया अगर ऐसा शख्स तुमको मिल जाए जिसकी हर बात दीन इस्लाम के मुताबिक हो, चकराए ना। फरमाया अगर ऐसा शख्स मिल जाए, मन असा अमीरी फकद असानी व मन अता अमीरी फकद अतानी, तो ऐसे शख्स की बात की हुज्जियत ये है, ऐसे शख्स की बात की दलील ये है और उसका दर्जा और मर्तबा ये है कि ऐसा अमीर जो दीन इस्लाम के खिलाफ भी बात ना करे और हो भी मोमिन, और उसके बाद अगर तुम उसकी इत्तिबा करते हो तो उसकी अताअत दर हकीकत उसकी अताअत नहीं होगी, वो अताअत में मोहम्मद मुस्तफा ही की अताअत होगी। मन अता अमीरी फकद अता अनी, जिसने ऐसे अमीर की अताअत की, अपने हुक्मरान की, अपने फर्म जो ना मुती की और अपने मुत्तबा की अताअत की, गोया उसने उसकी नहीं मैं मोहम्मद की ही इत्तिबा की। और जिसने उसकी नाफरमानी की जो दीन के मुताबिक तुम्हें हुक्म बता रहा है और मानने वाले ने उसकी बात को ना माना, मानने वाले ने उसकी बात को ना माना, फकद आसानी, गोया उसने उसकी बात को नहीं माना, मैं मोहम्मद की बात को नहीं माना। दूसरे एंगल से अगर हम देखें, अताअत खुदा पहले थी, फिर अताअत मुस्तफा थी, फिर अताअत उलुल अमर आ गया। अगर हम इसको उल्ट समझ से देखें तो इसका मफहूम यह बनता है कि सरकार ने फरमाया लोगों, अमीर की अताअत, अपने मुक्तदा की अताअत और अपने मुता की अताअत और अपने मुकल्लद की अताअत, सरकार ने फरमाया असल में ये उसकी अताअत नहीं, ये मैं मोहम्मद ही की अताअत है, ये मेरी ही अताअत है। और सरकार की अताअत का हुक्म क्या है? सरकार ने फरमाया रब ने फरमाया मैं योते रसूला फकद अता अल्लाह, जिसने रसूल की अताअत कर ली उसने अल्लाह की अताअत कर ली। तो गोया उलुल अमर की अताअत करना सरकार ही की अताअत करना, और सरकार ही की अताअत करना असल में अल्लाह ही की अताअत करना। समझ आ गई ना? तो माना यह बना के इजमाए उम्मत जो है, आइम्मा किराम, मुजतहिदीन, सलफ सालिहीन, इनके इत्तिबा करना असल में अगर दीन के मुताबिक हो तो हम रसूल पाक ही की इत्तिबा कर रहे होते हैं, और इनकी इत्तिबा के अंदर ही सरकार की अहमियत पोशीदा है और सरकार की अहमियत के अंदर ही की खुदा के अंदर पोशीदा है। अल्लाह बस हमने की तौफीक अता फरमाए। वाह।